इंडिपेंडेंट उर्दू से मैं हूँ मोना खान। इस वक्त मौजूद हूँ सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में आज सुबह से एक गहमा गहमी वाला दिन था, क्योंकि वकला ने कॉल दे रखी थी। यहाँ पर जुडिशल कमीशन पाकिस्तान का इजलास जो शुरू है, जारी है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। 2 बजे इजलास शुरू हुआ, लेकिन सुबह से ही जो रेड जोन के जो आने वाले रास्ते थे उनको तमाम अतराफ से बंद कर दिया गया। पैदल रास्ते भी बंद किए गए। जो मागला रोड एक रास्ता है वो खुला छोड़ गया, लेकिन वहाँ पर सुबह तो क्योंकि ऑफिस टाइम सबका 9 बजे होता है तो उस वजह से लंबी कितारें थी, जिस वजह से मिलिट्री कोर्ट केस में भी वकला नहीं पहुंच सके सलमान अकरम राजा, और वो केस नहीं हो सका। जिसके बाद वकला ने जो एहतजाज की कॉल दे रखी थी, कराची से वकला की तकरीबन 200 से 300 वकला यहाँ पे आए, लेकिन अभी जो हमने सारा घूम के देखा है डी चौक में या हाई कोर्ट के से सुप्रीम कोर्ट तक पैदल चल के, तो वकला की इतनी तादाद नहीं है जितनी के होनी चाहिए थी। सुबह एक जगह पे वकला जमा हुए हैं और उसके बाद अब वकला सुप्रीम कोर्ट में आए हैं। यहाँ पे उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और बस वो लामती तौर पे वो एहतजाज अब कहीं पे नजर नहीं आ रहा। चूंकि इजलास सुप्रीम कोर्ट में जारी है, जो पीटीआई के जो सेनेटर हैं, जो कि जुडिशल कमीशन पाकिस्तान के रुकन भी हैं, उन बैरिस्टर अली जफर, उनसे जब बात की तो उन्होंने भी चूंकि इससे पहले खत लिखा था जुडिशल कमीशन पाकिस्तान को मौखर करने के लिए इजलास को, लेकिन उनसे जब बात की कि वो क्या इजलास में शिरकत करेंगे तो उन्होंने कहा कि शिरकत करेंगे और अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये देंगे। लेकिन ये सारा मामला क्या है? सुप्रीम कोर्ट में जो 8 जजेस की तैनाती है वो होनी है, कैसे होनी है, कितनी हाई कोर्ट से कितने जजेस को लिया जाएगा? फैसल पाशा सीनियर सुप्रीम कोर्ट के सहाफ़ी हैं, अदालती अमूर पे गहरी नज़र रखते हैं। फैसल, ये बताइएगा कि अभी ये जो एहतजाज वाला मामला है ऐसे शुरू कैसे हुआ है? हाई कोर्ट से शुरू हुआ है और कैसे यहाँ तक पहुँचा? देखिए, ये तो चीज़ चल रही है 21 अक्टूबर से। 21 अक्टूबर आपको याद होगा कि 26वीं आइनी तरमीम पास की गई, तो उसके बाद से जो मामलात हैं, जो जजेस की तैनाती का तरीक़ाकार है, जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो कॉम्पोजिशन है उसको चेंज किया गया, तो उसके खिलाफ वकला जो हैं उन्होंने एहतजाज किया। मुझे याद है कि 22 अक्टूबर को जब हमने यहाँ पर वकला से बात की, हामिद खान सीनियर एडवोकेट जो हैं उन्होंने इसको स्याह तरीन दिन करार दिया और उन्होंने एक तहरीक चलाने का इंदिया भी दिया इस हवाले से। अच्छा, और जो एक डेवलपमेंट होती रही, हमने देखा कि तकरीबन वकला कम्युनिटी का हमें एक कॉन्सेंसस नजर आया 26वीं आइनी तरमीम के खिलाफ, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन हो, सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन हो, बलूचिस्तान बार काउंसिल हो, तमाम जो बार काउंसिल्स हैं उन्होंने 26वीं आइनी तरमीम की तनसीख के लिए यहाँ पर दरखास्तें दायर की। उन्होंने कहा कि ये अदलिया की आज़ादी पर हमला है और अदलिया के जो इख्तियारात हैं उनको सल्ब करने की एक काविश की गई है। ये जो मामला थे। अच्छा, फिर उसके बाद ये हुआ कि ये जब 31 जनवरी को सदर पाकिस्तान ने लाहौर हाई कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट और बलूचिस्तान हाई कोर्ट से 3 जजेस को ट्रांसफ़र किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और उस पर फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक रिप्रेजेंटेशन भी फाइल की यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, एक एप्लीकेशन फाइल की। उन्होंने कहा जी कि पहले यहाँ पर जुडिशरी की जो सीनियरिटी है उसके मसले को हल किया जाए और उसके बाद जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाया जाए और उसके बाद नए जो जजेस हैं वो अपॉइंट किए जाएँ। अच्छा, दूसरी तरफ हमें ये नजर आता है कि जो 26वीं आइनी तरमीम के खिलाफ दरखास्तें हैं वो उनको मौखर किया गया, नोटिस जारी किए गए, लेकिन अभी वो बाकायदा हेयरिंग जो है वो नहीं हुई, क्योंकि तमाम फरीकैन ये चाह रहे हैं कि फुल कोर्ट बने। अब फुल कोर्ट बनने का क्या मैकेनिज्म होगा, आइनी बेंच बनाएगा नहीं बनाएगा, लेकिन मीनवाइल अच्छा ये दोनों मामला जो हैं, यानी 26वीं आइनी तरमीम जिसमें जजेस की अपॉइंटमेंट का तरीक़ेकार बदला गया और दूसरी तरफ जजेस को अपॉइंट किया जा रहा है जुडिशल कमीशन के जरिए से, 26वीं आइनी तरमीम के जरिए से जो नए रूल्स बनाए गए हैं। अब जो वकला हैं वो इसकी मुखालफत कर रहे हैं कि 26वीं आइनी तरमीम का पहले फैसला किया जाए, उसके बाद तैनात किया जाए। और फिर ये सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस ने भी तो लेटर लिखे थे, उन्होंने भी यही कहा था कि क्योंकि फिर वो बाइस्ड हो जाएंगे, क्योंकि वो उसी तरमीम के तहत अगर वो जज बन रहे हैं तो फिर उस तरमीम के तहत बनने वाली फुल कोर्ट का हिस्सा वो कैसे हो सकता है। जी, सुप्रीम
کورٹ کے 4 ججز نے بھی لیٹر لکھا ہے اور بیرسٹر علی ظفر جو پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کرتے ہیں جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اندر، انہوں نے بھی لیٹر لکھا ہے کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان جو 8 ججز کی تعیناتی کرنے جا رہا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اس کو مؤخر کیا جائے اس وقت تک جب تک 26ویں آئینی ترمیم کے بارے میں کوئی فیصلہ صادر نہیں ہوتا، کوئی کلیئرٹی نہیں آتی کہ اس کے جو طریقہ کار ہے وہ درست ہے یا نہیں۔ ابھی میری بات ہوئی بیرسٹر علی ظفر سے اور بیرسٹر گوہر علی خان، وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کرتے ہیں جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں، تو یہ دونوں صاحبان جو ہیں انہوں نے یہ کہا کہ ہم جوڈیشل کمیشن میں جا کے اپنا پوائنٹ آف ویو رکھیں گے، ہم اس خط کے ساتھ کھڑے ہیں جو کہ لکھا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی جانب سے لکھا گیا ہے، اور جو 4 ججز نے لکھا ہے، اور پھر بیرسٹر علی ظفر نے جو خط لکھا ہے، یہ سارے خطوط جو ہیں یہ ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن کی کارروائی کو مؤخر کیا جائے۔ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ہیں وہ سینیورٹی کا ایشو اٹھا رہے ہیں کہ اس کو طے کیا جائے، لیکن جوڈیشل کمیشن کا اجلاس مؤخر کیا جائے۔ بہرحال 8 ججز کی تعیناتی کے لیے اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کا اجلاس جاری ہے۔ اور کتنے ججز ہیں؟ اسلام آباد ہائی کورٹ سے 4 ناموں پہ غور ہے اور باقی جو ہائی کورٹس ہیں ان سے 5 نام ہیں۔ دیکھیے، اصولی طور پہ یہ معاملہ ایسا ہے کہ تمام جو ہائی کورٹس ہیں، 5 ہائی کورٹس، وہاں کے جو 5 سینئر موسٹ ججز ہیں ان کو کنسیڈر کیا جائے گا، اور ان 5 میں سے جو بھی نام ہوں گے ان میں سے 8 ججز کو ایلیویٹ کر کے تو سپریم کورٹ 25 نام ہوں گے ججز کے ڈفرینٹ صوبوں کی ہائی کورٹ سے، پھر ان 25 میں سے 8 فائنلائز ہوں گے جن کو یہاں پہ ایلیویٹ کیا جائے اس گا۔ وقت سپریم کورٹ آف پاکستان میں 16 ججز ہیں، اس سے قبل 17 تھے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ کے بعد 16 ججز ہیں، 2 ایڈ ہاک ججز ہیں، اور لیکن 26ویں آئینی ترمیم میں آپ کو پتا ہے کہ 34 ججز کا نمبر رکھا گیا ہے، تو یہ 8 ججز جو اپوائنٹ ہونے جا رہے ہیں، یہی ایک وجہ نزاع ہے اس وقت وکلا کمیونٹی کے اندر، اور جو ایک امپریشن ہے، جو امپلائیڈ امپریشنز ہیں، وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر جو گورنمنٹ ہے وہ اپنی میجورٹی بنانے جا رہی ہے، اپنی مرضی کے ججز جو ہیں وہ تعینات کیے جا رہے ہیں۔ یہی فیصل یہ بتائے گا کہ وکلا کا احتجاج کچھ اتنا پر اثر یا اتنا کوئی امپریسو نہیں تھا، کیونکہ آپ صبح سے یہاں پہ ہیں، جس طرح سے ہم نے سوچا ہوتا کہ شاید شیلنگ ہوگی اور بڑے پیمانے پہ یہاں پہ وکلا آئیں گے، دعویٰ بول دیں گے سپریم کورٹ کے اوپر، لیکن ایسا تو ہم نے کچھ بھی نہیں دیکھا۔ جی بالکل، ہمیں بھی بڑی حیرت ہوئی جب میں صبح، جس طرح سے راستے بند تھے تو لگ یہی رہا تھا کہ سارا پاکستان شاید ادھر ہی آ رہا ہے۔ میں صبح یہاں پہنچا تو عموماً وکلا کے آنے کے لیے، کیونکہ اسی روڈ پہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، اسی روڈ پہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، تو کم از کم وکلا کی تعداد کا جمع ہونا اتنا مشکل کام نہیں تھا، لیکن جب ہم یہاں پہنچے تو ان کے لیڈران تو نظر آئے، اعتزاز احسن صاحب نظر آئے، حامد خان نظر آئے، امان اللہ کنرانی ہمیں یہاں پر، منیر ملک ہمیں یہاں پر دکھائی دیے، جو اس لائرز ایکشن کمیٹی کے سربراہ بھی ہیں وہ ہمیں یہاں پر دکھائی دیے، لیکن وکلا کا کوئی ہمیں اکٹھ یہاں پر نظر نہیں آیا کہ جس نے نعرے بازی کی ہو، جس نے پولیس کو مزاحمت کرنے پر مجبور کیا ہو، کوئی ایسی چیز ہمیں بالکل بھی یہاں پر نظر نہیں آئی۔ صرف یہ ہے کہ جو شارع دستور ہے اس کی تمام انٹرنسز کو پولیس نے کارڈن آف کیا، لیکن ہم نے دیکھا کہ یہ کارڈن آف جو ہے ماضی میں اتنا کوئی مؤثر ثابت نہیں ہوتا، جب فورس آتی ہے، ریزسٹنس لیکن تھی ہی نہیں، ریزسٹنس تھی نہیں، تو وکلا ڈی چوک میں جمع ہیں، وہاں پہ علی احمد قرد صاحب بھی ہیں اور دیگر وکلا بھی ہیں ڈی چوک کے، بلکہ ڈی چوک کے اکراس، وہ بھی علامتی ہی ہیں، کیونکہ ہمارے کچھ ساتھی، بلکہ ہم خود بھی وہاں تک واک کر کے گئے ہیں تو وہ کچھ اتنا زیادہ جمع غفیر نہیں ہے، وہ فورس ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ وکلا لیڈران کی جانب سے ابھی میری حامد خان صاحب سے ڈویژن ہے، بیسیکلی وکلا کے اندر بھی ڈویژن ہے، کیونکہ جیسے پاکستان بار کونسل کا جو اعلامیہ آیا تھا انہوں نے تو کہا تھا کہ ہم تو اس احتجاج کو مسترد کرتے ہیں، ہم تو ان کے ساتھ نہیں ہیں۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے جو صدر ہیں اس وقت کرنٹ، میاں رؤف عطا، وہ اس احتجاج کو مسترد کر چکے ہیں، اور اس کے علاوہ پاکستان بار کونسل جو ہے وہ اس کو مسترد کر چکی ہے، تو وکلا ڈیوائیڈڈ بھی ہیں، اور اس وقت ایک جو احتجاج کے لیے جو ایک آپ کو چاہیے قوت متحرکہ چاہیے، جو ایک یونٹی آف کاز چاہیے، جو ایک آپ کو کیٹلسٹ چاہیے، وہ نہیں ہے اس احتجاج کے اندر۔ ایک ڈیوائیڈڈ اوپینین ہے، اور اس ڈویژن کے اندر جوڈیشری کا اپنا رول بھی ہے۔
تھینک یو فیصل. بس ابھی جو اجلاس ہے وہ جاری ہے, کسی بھی لمحے وہ اجلاس ابھی ختم ہونے والا ہے, تو پھر دیکھتے ہیں کیونکہ جو پی ٹی آئی کے جو اراکین ہیں ان کا, اور اسپیشلی جو 2 ججز ہیں جسٹس منصور اور جسٹس منیب, تو ان کا تو یہی تھا کہ کیونکہ ان کے تو خطوط بھی سامنے آ چکے ہیں کہ وہ بائیکاٹ شاید سامنے آئے, لیکن ابھی تک تو یہ کوئی مصدقہ اجلاس نہیں ہے. اجلاس کا اعلامیہ آئے گا تو پھر علم ہوگا کہ کہاں سے, کس ہائی کورٹ سے کتنے ججز کو سپریم کورٹ کے لیے ایلیویٹ کیا گیا ہے. تب تک کے لیے اتنا ہی.